ہمارے مرشد کامل کے والدین کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما ملکیم، جس شوق سے ملکیم یہ رنگن آئے ہیں گھر میں اپنی برکتوں شفقتوں رحمتوں عنایتوں کا قبول فرما، ہر قسم کی بے برکتی بے صبری ناشکری آفات بلیات دکھوں مصیبتوں پریشانیوں بیماریوں سے ہمیشہ محفوظ رکھنا۔ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے نقشے قدم پہ چل کے ان بچوں کو دین کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ ملکیم اس مدرسے میں عالمی رات بار میں برکت عطا فرما، اپنی ذات کے علاوہ کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا، ان میں نہ پھر اس کے ساتھ ہم نے قابل عطا فرما، انجگانہ نماز کی توفیق عطا فرما، ایسا وسیع برکت والا حلال پاکیزہ رزق عطا